थोड़ा थोड़ा आगे तशरीफ ले आए। अब आपके सामने जामियतुल मुंतजर के हकीकी प्रिंसिपल सरकारे अलामा सफदर हुसैन नदवी साहब के बेटे सरकारे अलामा हसन असरी साहब खिताब फरमाएंगे। उनके आने से पहले हम एक बात करना चाहते हैं, जिंदगी सिर्फ अली की अमानत है, क्योंकि अली की विलायत मेरे मौला अमीर ने इरशाद फरमाया कि जो हमारी विलायत पर कायम हो वो तुम्हारे बाप का कातिल भी हो उसे सलाम करो, और अगर हमारी विलायत का मुनकर तुम्हारा बाप भी हो तो उस पर लानत करो। तो ये बात एक फिक्र मैं करना चाहता हूं कि सरकारे मिस ने तमार से जब इब्ने ज़ियाद ने कहा था कि मिस हम अली अली करना छोड़ दे, तो मिस ने तमार ने कहा था ना छोड़ो पे कहता मैं तुझे कत्ल कर दूंगा, तेरे हाथ काटूंगा, तेरे पाँव काटूंगा, तेरी आंखें निकालूंगा, तेरी जुबान काट दूंगा। ये सुनना था कि मिसम ने मुस्कुराना शुरू किया। ये कहते इब्ने ज़ियाद कहता मिसम मौत का सुनते ही पागल हो गए हो। मिसम कहता मैं मौत का सुन के पागल नहीं हुआ, अली ने तरतीब यही बताई थी। इसने कहा कि मैं अली की बताई हुई तरतीब को छुटलाता हूँ, मैं तेरे हाथ काटूंगा, तेरे पाँव काटूंगा, तेरी आंखें निकालूंगा, तेरी जुबान छोड़ दूंगा। ये सुनो और मिसम ने मुस्कुराना शुरू किया। मिसम मुस्कुरा के कहता जाहिल तू जानते ही नहीं, सूरज अभी अबू तालिब के शरीफ बेटे की नलेन से उड़ने वाले जर्रे से इजाजत लेके तलू नहीं होगा और तू मेरी जुबान काटने पे मजबूर हो जाएगा। इसने कहा मिसम के हाथ काटो, पाँव काटो, कान काटो, आंखें निकालो, जुबान छोड़ दो। ये जुबान छोड़ के जाने लगे मिसम आवाज देके कहते हैं अय्युहन नास, ए लोगों मैं तुम्हें बताऊं अली क्या है। मिसम फरमाते मेरा मुर्शिद अली वो है जो माल के योम दीन है, अली वो है जो हक में योम दीन है, अली वो है जो सिरात मुस्तकीम है, अली वो है जो दीवान अजीम है, अली वो है जो ये मान है, अली वो है जो अमल कितना मान है, अली वो है जो शरीक कुरान है, अली वो है जो मसाइल ईमान है, अली वो है जो कामिल को सनत तबिया है, अली वो है जो सूरत रहमान है, अली वो है जो बदबल अकदाम है, अली वो है जो हबीब रहमान है, अली वो है जो रसूल दर्जात है, अली वो है जो रहमत अकरम है, अली वो है जो रुकन अयाम है, अली वो है जो जाहिर मौजूद है, अली वो है जो सामने करने वाला है, जो रुति कश्ती किनारे लगाने वाला है, जो मूसा को जलवे दिखाने वाला है, अली वो है जो मेराज की रात पर्दे में बोलता है, अली वो है जो वलीउल्लाह है, अली वो है जो हिज़्बुल्लाह है, अली वो है जो रिसालतुल्लाह है, अली वो है जो कलमतुल्लाह है, अली वो है जो हकीकतुल्लाह है, अली वो है जो ज़ाहिरुल्लाह है, अली वो है जो बातिनुल्लाह है, अली वो है जो सूरतुल्लाह है, अली वो है जो रिस्कुल्लाह है, अली वो है जो सिफातुल्लाह है, अली वो है जो रिस्क देता है, अली वो है जो हवाएं चलाता है, अली वो है जो पानी बरसाता है। जो जाने लगे उसे नमाज के कहते हैं ये तो अली के फजाइल थे, आओ मैं तुम्हें वो हुनर बताऊं जो अली ने मुझे दिया है। फलां का बाप वो नहीं जिसे वो बाप कहता है, फलां का बाप वो नहीं जिसे वो बाप समझता है, फलां का बाप वो नहीं जो उसकी माँ ने बताया है। तो रोगा दोस्त हुआ इब्ने ज़ियाद के पास आया, आके कहता मैं सब लोगों के असली बाप बता रहा हूँ। ये कहता जल्दी करो उसकी जुबान काटो कहीं मेरा भी ना बताए। आपके सामने सरदारे आलामा किबला हसन अस्करी साहब जो किसी तारीफ के मोहताज नहीं, हकीकी प्रिंसिपल जामियतुल मुंतजर सफदर हुसैन नदवी साहब के बेटे आए कि उनकी आमद पर मिल के लगाए हायदरी और वो आए आके हमें खुतबा नदीर सुनाए। जितने मोमिनीन बाहर तशरीफ फरमा है सारे पंडाल में तशरीफ ले आए। Allah'a emanet olun.
اللهم قل وليك الحجة ابن الحسن عليه السلام صلواتك عليه وعلى آبائه الطيبين الطاهرين في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صل على محمد وآل محمد وعجل فرج آل محمد واحل قلوبهم من الجن والإنس ولعنة الله الدائمة على أعدائهم أجمعين ملعونين من الأزل إلى يوم الدين أما بعد فقد قال الحكيم في كلامه بسم الله الرحمن الرحيم اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا شہنشاہ معظم امام زمانہ کی آمد و سلامتی کے لیے سب مل کے صلوات ایسے نہیں کبھی بھی صلوات کو عادت سمجھ کے نہ پڑھا کرو بلکہ جب بھی پڑھو اسے عبادت سمجھ کے بلند آواز سے پڑھا کرو فرمائش جو کی گئی ہے ندیم کے خطبے کی میں بلا تمہید غدیر کا خطبہ پڑھنے لگا صرف ایک یا دو منٹ اس خطبے کی اہمیت بیان کرنے کے لیے یہ تو جانتے ہو نا کہ غدیر کے خطبے کے بعد قرآن بھی مکمل ہوا کا خطبہ ختم ہوا تو قرآن کی آخری آیت آئی اس کا مطلب ہے کہ غدیر کے بغیر قرآن بھی مکمل نہیں اور وہ آخری آیت ہے کیا اللہ اعلان کر رہا ہے غدیر کے اعلان کے بعد کہ الیوم اکملت لکم دینکم آج تمہارا دین مکمل ہوا نہیں نہیں غور نہیں کیا آپ نے کیا کہا اللہ نے اعلان قدیم کے بعد اللہ کہہ رہا ہے وہ دین جو آدم سے چلا تھا آج مکمل ہوا توجہ ہے یعنی قرآن کہتا ہے قدیم میں اعلان کیا ہوا تھا علی کی ولایت کا بولو علی کی ولایت کا ہی اعلان ہوا تھا نا تو اللہ قرآن میں کہہ رہا ہے کہ دین مکمل ہوا ہے علی کی ولایت کے بعد اس کا مطلب ہے کہ اگر دین میں علی کی ولایت نہ ہو پکی بات ہے کسی کا اختلاف ہو تو ابھی بتا دو کیونکہ اگلی بات پہ سارے پھنس جاؤ گے یعنی دین اس وقت تک مکمل نہیں ہوتا جب تک اس میں علی کی ولایت نہ ہو جاؤ علماء کے سروں پہ رکھو قرآن اور ان سے پوچھ کے مجھے بتانا ضرور کہ نماز دین ہے یا نہیں
اگر دل ہو تو خطبہ پڑھو، صرف ایک لفظ، صرف ایک جملہ پڑھنا ہے۔ کتاب کا حوالہ اس لیے نہیں دے رہا کہ جتنی کتابوں میں بھی غدیر کا مکمل خطبہ لکھا ہے، جس کتاب میں بھی، چاہے شیعہ چاہے سنی کتاب، خطبے کے آخر میں یہ جملے لکھے ہوئے ہیں۔ اور آپ اردو جانتے ہو، مولانا مقبول احمد کا زمیمہ پڑھ لیں، اس میں خطبہ بھی ہے اور اس کا ترجمہ بھی ہے۔ خطبے کے آخر میں لکھا ہے کہ ظہرین کی نماز کے بعد رسول نے خطبہ شروع کیا، خطبہ دیتے رہے اور خطبے کے بعد ہر بندے سے علی بادشاہ کی بیعت لی۔ جب آخری بندہ بیعت سے فارغ ہوا تو عشاء کا وقت ہو گیا تھا۔ عشاء سے پہلے آتا ہے مغرب کا وقت، توجہ ہے، درمیان میں آیا مغرب کا وقت۔ ساری کتابوں نے لکھا ہے کہ رسول نے غدیر کے میدان میں خطبہ دیتے ہوئے، علی کے فضائل پڑھتے ہوئے، مغرب کے وقت میں مغرب کی نماز کا وقفہ نہیں کیا۔ مغرب کا وقفہ رسول نے نہیں کیا۔ صحابہ بھاگتے ہوئے رسول کی بارگاہ میں، حضور غضب ہو گیا، کیا ہوا؟ آپ علی بادشاہ کے فضائل پڑھتے رہے، مغرب کی نماز کا وقت گزر گیا۔ قرآن کہتا ہے جو اول وقت نماز نہ پڑھے اس نے نماز کو ضائع کیا۔ نماز کو ضائع کیا، حضور ہماری مغرب کی نماز ضائع ہو گئی۔ قضا بے شک نہیں ہوئی لیکن ضائع ہوئی۔ کاش میں غدیر کے میدان میں ہوتا تو صحابہ کرام کے سامنے ہاتھ باندھ کے عرض کرتا، صرف تم نے نہیں پڑھی جو خطبہ دے رہا تھا۔ اس نے قرآن پڑھا تھا، قرآن کہتا
ہے کہ میرا رسول جب تک تو ہے میں عذاب نہیں بھیجوں گا. اسے یقین تھا کہ قرآن کا وعدہ ہے کہ جب تک رسول ہے اللہ عذاب نہیں بھیجتا. جب اس نے کہا کہ اگر علی کی ولایت اللہ کی طرف سے ہے تو میں نہیں مانتا, اللہ کو کہے عذاب بھیج, عذاب بھی آیا. اگر مزاج مل گئے ہیں تو پڑھو خطبہ, سارا خطبہ نہیں پڑھ سکتا. تاریخ انسانیت کا یہ طویل ترین خطبہ ہے قدیم کا, کتابوں میں یہ 20 صفحات پہ مشتمل ہے. اور جو میرے بزرگ سفید ریش بیٹھے ہو جنہوں نے پرانے علماء کو بھی سنا ہے, تمہارے ملک کی تاریخ میں آج تک کسی نے قدیم کا خطبہ نہیں پڑھا. تمہاری آوازیں مجھے خطبہ بھی نہیں پڑھنے دے رہی. یہ نعرہ تو کبھی بھی خطبے والا ہے ہی نہیں. چلو کچھ گزارا. مجلس میں نہیں کہا نعرہ کیسے لگاؤ کتنا لگاؤ, لیکن جہاں قدیم کا خطبہ پڑھو, چونکہ یہ خطبہ یا رسول نے پڑھا تھا یا تمہارا یہ خادم پڑھ رہا ہے, تو پھر مجمع جو ہے یہ قدیم کے مجمع سے پیچھے نہیں رہنا چاہیے. حق بنتا ہے یا نہیں؟ قدیم میں جب رسول خطبہ دے رہے تھے ہر بندے کی زبان پہ یا علی تھا, میلوں تک آواز جا رہی تھی, ہر بندہ کہہ رہا تھا بکر بکر لک یا علی, تو پھر اس سے پیچھے نہیں رہنا نا. بولو, ہو سکتا ہے کوئی دل میں سوچے کہ وہاں مجمع 125,000 تھا, یہاں مجمع تھوڑا ہے, بے شک تھوڑا ہے, لیکن تم میں اور قدیر والوں میں ایک فرق ہے. فرق کیا ہے؟ قدیر میں ہر بندے کی زبان پہ علی تھا چاہے دل میں نہیں تھا. یہاں جتنے بیٹھے ہو یہ تو پکی بات ہے نا کہ دل میں علی ہے. سکتا جو آپ کے مقدر میں ہے وہ حصہ میں پڑھنے لگا ہوں. اللہ کی حمد و ثنا کے بعد اور مقصد قدیر بتانے کے بعد میرا رسول ظاہر میں قدیر والوں سے مخاطب, حقیقت میں قیامت تک آنے والے ہر آدم کے بچے سے مخاطب, آپ سے بھی مخاطب ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ مخاطب ہو کے میرا رسول فرمارے معاشر الناس قد نصره لكم وليا واماما مفترضا طاعته على المهاجرين والانصار والتابعين له باحسان والقاضي والحاضر والعجمي والعربي والحر والمملوك والصغير والكبير والابيض والاسود وعلى كل موحد مازن حكمه نافذ امره ملوم من خالفه مرهوم من تبعه ابھی دریوں میں
سے الاو خاتم الانبیاء والحجۃ علی جميع اهل السماوات والارضین فمن شک فی شیء من قولی هذا فقد شک فی الکل فمن شک فی الکل فله نار جهنم معاشر الناس فضلوا علی فانه افضل الناس من بعد من ذکر وانثى بلا انزل الله الرزق وبقي الخلق ملعون رسول کی زبان سے جو لفظ بھی نکلے وہ قرآن ہے، کیونکہ میرا رسول جب بھی بولتا ہے یہ نہیں بولتا وہ بولتا ہے، سمجھ آ رہی ہے؟ تو پھر مجھ سے قرآن سمجھ کے ہی سننا چاہیے، آپ اگر دے رہے ہو تو ترجمہ کروں، ترجمے سے پہلے صرف ایک لفظ سن لینا، میرے مولا کا فرمان ہے کہ اس گھر کے جس فرد کی زبان سے بھی جو لفظ نکلے اس کے 70 ظاہری معنی، 70,000 باطنی معنی، ظاہری معنی تیرے بارہویں کے آنے سے پہلے تک پڑھے جائیں گے، باطنی معنی تیرے بارہواں آ کے بتائے گا، سمجھ آ رہی ہے؟ اس منبر کے عظمت کی قسم، جس ذات نے مجھے یہ خطبہ پڑھنے کی توفیق عطا کی ہے اس نے اس کے معنی بھی مجھے عطا کیے ہیں، میں ویسے ہی نہیں کہہ رہا ہوں، 70 ظاہری معنی ہیں، لیکن مولا کا فرمان ہے کہ کلم الناس علی قدر عقولہم، کہ بندوں سے ان کی عقل اور معرفت کے مطابق بات کرو، یہ تو میں جانتا ہوں تم سب کے دل میں علی ہے، یہ مجھے نہیں پتا کتنا ہے، خطبے کے پہلے جملے کا ترجمہ کروں گا، تمہاری آوازیں اور تمہارا بیٹھنا اٹھنا بتائے گا کہ اگلے جملے کا ترجمہ میں نے پہلے درجے کا کرنا ہے یا 70ویں درجے، یہ اب آپ کے اختیار میں ہے، جس ترجمہ کروانا چاہو گے اسی کا ہوگا، نہیں یہ پہلے جملے کے ترجمے کے بعد یہ تمہاری کیفیت کو دیکھ کے میں فیصلہ کروں، میرا رسول فرما رہا ہے معاشر الناس ان اللہ قد نصبہ لکم ولیا و اماما، ہری ہر ہری ہر ہری ہر ہری ہر
صلاه دعوائیوں کو نہ زکات دعوا ہو مران کے ہوں قران کہتا ہے ایک اللہ ولی ہے ویسا ہی رسول ولی ہے ویسا ہی وہ ولی ہے توجہ میں ایک بات کرنے لگا ہوں حلال زیادہ شاید زمین پہ نہ بیٹھ سکے اللہ ولی ہے رسول ولی ہے وہ ولی ہے جو حالت نماز میں انگوٹھی دے ایسا ہی ہے نا پورے قرآن میں قبلہ میں آپ سے بھی توجہ چاہوں گا پورے قرآن میں کوئی ایک آیت دکھاؤ جہاں اللہ نے کہا ہو ولی وہ نہیں جس کی نعتیں پڑھی جائے حکومت ہے مخلوق اللہ کی مانتی نہیں پھر کہو اللہ بھی ولی نہیں میں کچھ کہہ رہا ہوں نہیں اگر تھک گیا تو میں چھوڑنے لگا ہوں ظاہرا تو اللہ کی بھی مخلوق مانتی نہیں بہت صحیح نظام دنیا پہ زمین پہ کم از کم یہودیوں کا چل رہا ہے پھر اللہ بھی ولی نہیں اللہ کی ظاہری حکومت نہ ہونے کے باوجود اللہ ولی ہے کیوں کیونکہ کائنات اس کے قبضہ قدرت میں ہے توجہ توجہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے یا نہیں لیکن کر سکنے کے باوجود بھی شیطان کو مارتا نہیں ہے حکومت ہو بلکہ ولی وہ ہوتا ہے جس کے پاس اللہ جیسی ولایت ہو سمجھ آ رہی ہے پریشان تو نہیں ہو چلو اگلے لفظ کا ترجمہ کروں بس کرتا پڑھیے بولو آواز ڈھیلی ہو گئی اسے ولی میں محمد نے نہیں اللہ نے بنایا علی اور ولی اللہ پڑھتے سارے ہو کلمے میں تو سارے ہی پڑھتے ہو نا بولو کبھی غور بھی کیا ہے کہ علی اور ولی اللہ کا معنی کیا ہے علی یہ تو وہی علی ولی اللہ ہو گیا علی ولی اللہ کا معنی کیا ہے خدا گواہ ہے میں اپنوں کی بات کر رہا ہوں اگر مولوی صرف علی کو اللہ کا ولی مان لے سارے اختلافات ختم ہو جائیں ڈالے ہیں صرف علی بادشاہ کو اللہ کا ولی مان لو سارے مسئلے حل ہو جائیں گے ولی کے کیا معنی ہے لغت میں المنجل پہ جا کے دیکھ لیں عربی ڈکشنری میں ولی کے 27 معنی ہیں صرف علی کو ہی
کلی مان لو، اگر دل ہو تو کلی کا ایک معنی کرو، ہے دل سب کا؟ شاید اسی جملے پہ میں منبر چھوڑ جاؤں، کیونکہ تمہاری آوازیں جو ہے وہ مجھے مجبور کر رہی ہیں. ایک معنی بتانے لگا، ولی کا ایک معنی ہے جانشین. آپ کو پتا ہے کہ بچوں کو سمجھانے کے لیے جانشین کیا ہوتا ہے؟ ایک ہوتا ہے صدر، پاکستان کا ایک صدر ہے، ایک اس کا جانشین. جانشین کرتا کیا ہے؟ اگر صدر آنکھوں سے غائب ہو جائے، اور یہ کر رہے ہیں، اگر پاکستان کا صدر پاکستان سے باہر چلا جائے تو آنکھوں سے غائب ہو گیا. بولو، اگر صدر آنکھوں سے غائب ہو جائے تو اس کی جگہ پہ جانشین بیٹھتا ہے، کروں گا اس سے زیادہ نہیں. یہ جب نکاح ہوتا ہے تو مولوی صاحب بچی کو جب اجازت لینے جاتے ہیں تو نکاح پڑھنے سے پہلے کیا کہتے ہیں؟ بچی کے ولی کو بلا. بس تنہائی میں سوچتے رہنا ولی کے کیا معنی ہیں، پھر سوچنا جس علی کے ولی کے یہ معنی ہیں وہ علی کیا ہے. سمجھ آ رہی ہے؟ چلو ایک اور بات ہے، مسئلہ حل کرتا جاؤں. جانشین کے اختیارات کیا ہوتے ہیں؟ جہاں صدر جا سکتا ہو ماشاءاللہ ماشاءاللہ وہاں جانشین بھی جا سکتا ہے. بولو، سارے بولو، جا سکتا ہے، پکی بات ہے. جہاں صدر وہاں جانشین بھی جا سکتا ہے. بولو، علی ہے اللہ کا جانشین. یا تو کہو اللہ نماز میں نہیں آ سکتا. اگر اللہ آ سکتا ہے تو جانشین بھی، بولو، آ سکتا ہے. ایسا ہی ہے نا؟ بادشاہ کو صرف اللہ کا ولی مان لو، سارے
سارے مسئلے حل ہو جائیں گے. وقت نہیں, ورنہ میں صرف یہ ولی کے معنی بتاتا جاتا ہوں, پھر تمہیں پتا چلتا کہ علی وہ ولی ہے جس سے رزق بھی لیا جا سکتا, جس سے اولاد بھی لے سکتے ہیں. توجہ. اور دنیا کیا ہے, دنیا کی حیثیت کیا ہے بولو, آخرت کے مقابلے میں اس کی کوئی حیثیت ہے بولو؟ نہیں ہے. علی کیا ہے جس کی مرضی اور ولایت کے بغیر کوئی جنت نہیں جا سکتا؟ تقریر موجود ہے, وہ کہہ رہے ہیں کہ 10 سال تو میں واجب ترک کرتا رہا, تو ہوں میرے خیال آیا تو میں استغفار کر رہا ہوں, تو جمعہ میں شروع کرایا ہے. مولوی یار اگر پا کے پوچھو جرا 10 سال گناہ کرتا رہے وہ پیچھے نماز ہوتی ہے؟ مسائل میرے بات والے میرے بزرگ پڑھیں گے. چلو بات پوری کروں گا. آؤ, بڑے بڑے مولویوں سے میں نے پوچھا علی کہاں لکھا ہے کہ نماز میں علی پڑھ سکتے ہیں؟ آؤ میں تمہیں وہ حدیث سنانے لگا جو میری قوم کے بچوں کو بھی یاد ہے, لیکن آج تک اہل منبر نے بھی اس حدیث کو صحیح بیان نہیں کیا. بڑے بڑے علماء سے یہ حدیث میں نے, تقریباً ہر عالم ذاکر اپنی زندگی میں یہ حدیث کئی دفعہ ضرور پڑھتا ہے. میں پہلا لفظ کہوں گا بچے بھی پڑھیں گے, لیکن اس کا اصل معنی آج تک کسی نے بیان نہیں کیا. یہ بزرگ کی بات سے میں بیان کرنے لگا کہ علی نماز میں پڑھ سکتے ہو یا نہیں. مشہور فرمان ہے, شیعہ سنی کتابوں میں لکھا ہے کہ رسول نے فرمایا تھا زین مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب. سنی ہوئی ہے نا حدیث؟ کیا معنی ہے اس کا کہ اپنی کیا بات مجلسوں کو زینت دو علی کے ذکر سے, لئن ذکرہ ذکر ذکر اللہ ہے, ذکر اللہ ہے علی کل حال عبادہ, کیونکہ علی کا ذکر میں محمد کا ذکر, میرا ذکر اللہ کا ذکر, اللہ کا ذکر ہر حال میں عبادت. رسول کو کہنا چاہیے تھا کہ ذکر اللہ ہے علی کل حال عبادت الا فی الصلاہ. مجالسکم بذکر علی ابن ابی طالب, اس کا ترجمہ ہمارے علماء اور آپ یہی کرتے ہیں کہ اپنی محفلوں اور مجلسوں کو زینت دو علی کے ذکر سے. اب قبلہ و کعبہ بھی تشریف فرما ہے, یہ میرا ساتھ دے قبلہ. یہ اس حدیث کا اصل معنی یہ ہے ہی نہیں.
حدیث کا معنی عرب جانتے ہیں کہ عربی جو جانتا ہے قبلہ یہ مجالس حکم کا کیا معنی مجلس ہے جلسا یجلسو سے اس کا معنی ہے بیٹھنا سامنے مدرسہ ہے جس مذہب کا بھی عالم عربی جانتا ہے اس سے جا کے پوچھنا کہ یہ مجالس کا معنی کیا ہے تو وہ یہی معنی کریں گے کہ رسول نے فرمایا جہاں بھی بیٹھو اپنے بیٹھنے کو زینت دو علی کے ذکر سے پوری نماز میں صرف تشہد ہے جو بیٹھ کے پڑھا جاتا ہے علی بادشاہ ولایت میں ثابت قدم رہنے کی توفیق عطا فرمائے ہم سب کو امام زمانہ کی فوج میں شامل فرمائے رب صلی اللہ علیہ محمد و آل محمد